मोहम्मद को फरिश्ता अपनी हथेली में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फोटो दिखाता है। ये हदीस क्या दिखाता है? तुम्हारी कब्र के पर्दे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पर्दों को अल्लाह ताला उनके बीच में जितने भी पर्दे रहते हैं खुल जाते, वो कब्र से लेकर वो कब्र तक आदमी देख सकता, हर इंसान देखता, हर मुसलमान देखता। ध्यान से बोलती, फरिश्ते पूछती, ये शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इनके बारे में तू दुनिया के अंदर क्या मानता था, तू क्या जानता था, तू क्या करता था, तू क्या कहता था और तू क्या समझता था? ये सवाल का जवाब वहाँ देख कि नहीं बड़े बड़े क्या करते हैं, बड़े बड़े प्लेयरा भी क्या करते हैं, खबर में ही ना नहीं हमें हमारे आका हमारे मौला यहाँ क्या बोलती है, हमारा बड़ा भाई हमारे जैसा उन्हों भी बच्चे करे, हमें भी बच्चे करे, उन्हों भी जोड़ा खुदा की कसम उनकी जूती को भी कोई नहीं रख सकता। सरकार के बारे में इसलिए जानना, इसलिए मीलादुन नबी बुजुर्गान दीन फरमाती, सबसे कायनात के अंदर सबसे बाबरकत महफिल जो अल्लाह ताला मकबूल करता है वो मोहम्मद व आले मोहम्मद की महफिल और मजलिस। तुम्हारी नमाज को अल्लाह ताला गारंटी नहीं देता, तुम्हारी नमाज को गारंटी नहीं देता। उसके अंदर गुस्ल होना, उसके अंदर वजू होना, उसके अंदर पूरे अदा होना, सुन्नतें पूरा होना। यहाँ तक बड़े बड़े बुढ़े हो जाते हैं, 80-80 साल के बुढ़े देखो हूँ, बराबर सजदे में बराबर उनके 5 अंगलियां नहीं रखते, पीछे के पाँव के 5-5 पूरे अंगलियां नहीं रखते और बराबर अदा नहीं करते, उनकी पेशानी नहीं रखती, नहीं उनकी नाक नहीं रखती। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती, शरीयत मोहम्मदी में फरमाती कि सजदे की अदा पूरी करना, ऐसा बहुत चीज़ा नहीं, मगर हमारी नमाज को अल्लाह ताला बोला नहीं, मैं तुम्हारी नमाज को गारंटी देती हूँ, पढ़ लो कबूल कर, तुम्हारे हज को गारंटी देता नहीं, तुम्हारी कबूल करता हूँ, तुम्हारे ज़कात को मैं गारंटी देता नहीं, मैं कबूल करता हूँ, तुम्हारे कोई भी चीज, तुम्हारे रोजे को मैं गारंटी देता नहीं, मैं कबूल करता हूँ, मगर ये चीज की 100% अल्लाह ताला गारंटी। जो महफिल सरकार मदीना मनाती, जो शान और रिसालत की महफिल मनाती, जो अहले बैत और आले मोहम्मद की महफिल बनाती, अल्लाह ताला क्या गारंटी देता है? खुद मैं आता हूँ उनकी महफिलों में, मैं बैठ जाऊँ। अब जहाँ पर खुद प्रिंसिपल आपको बैठगा, खुद उन्हें जो दुनिया का कायनात का मालिक उस महफिल में बैठा, तो महफिल कैसा रद्द हो जाती है, महफिल कैसा रद्द हो जाती है, ऐसा खराब हो जाती है। इस महफिल में खुद खुदा मौजूद होता है, खुद खुदा के साथ सारे अनबिया मुरसलीन मौजूद होती, खुद सरकार मदीना उस महफिल में मौजूद होती, तो महफिल पास होती है, फेल होती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, नारे गौसियत। ये महफिल वो महफिल है जो उसके अंदर कोई शक नहीं, ये जो महफिल जो मीलाद की महफिल है, कहीं भी हो, हमना क्या लेना देना, कौन कर रहा है, कौन खा रहा है, कौन पी रहा है, क्या भी हमना जरूरी है कि सरकार की महफिल को जाने, क्योंकि ये सजाने का काम वरफाना कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, वरफाना लका जिक्र, मैंने हबीब तुम्हारा जिक्र मैंने बुलंद। जिक्र कौन बोला? तो अल्लाह ताला बोल रहा मैं तुम्हारा जिक्र, अल्लाह खुद बोल रहा मैं तुम्हारा जिक्र तू बुलंद करे। अब तुम्हें कौन महफिल हुसैन करती, कौन महफिल अली करती, कौन महफिल फातिमा करती, कौन महफिल सरकार मदीना करती, वो खुदा की कसम वो जिक्र की बोला। हमें क्या करे? इधर आप अल्लाह बोले, रसूल अल्लाह का नाम लिया, बैत का नाम लिया, अब हमें क्या करे? वरफाना लका जिक्र, हमें क्या करे? सरकार मदीना का जिक्र हमें बुलंद करे, हमें अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हमें बुलंद करे। क्या बैठ को दूसरा कभी कुछ ना गए, हमें बुलंद करे, जैसा अल्लाह का हुक्म कराया, अल्लाह बोला मैं उनका जिक्र बुलंद करूं। मगर हमें क्या कर दी? हमें अल्लाह वाला काम क्या है? अल्लाह ताला बोल रहा मैं उनका जिक्र बुलंद करता हूँ, मगर उसके बंदे अल्लाह ताला का काम करती, वो जो बंदे अल्लाह ताला का काम करती, उसी को अल्लाह ताला औलिया अल्लाह, उसी को अल्लाह ताला औलिया अल्लाह बोलता है। अब जो वरफाना लका जिक्र करती, जो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र बुलंद करती, खुदा की कसम वो अल्लाह वाला का। अब अल्लाह वाला को काम जो आकर अल्लाह वाले करते, ये अल्लाह वाला का काम अल्लाह वाले करते। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में जो हमारा जिक्र करा, क्योंकि देखो अब समझ लो एक बात हुआ, इमदाद का बर्थडे, इमदाद का बर्थडे हुआ, इमदाद का बर्थडे हुआ, मैंने लेकर आपको गिफ्ट दिया। अब क्या देते इमदाद को लेकर आपको? छोटी एरोप्लेन दिए तो खिलौने दिए तो क्या आता है? गुस्सा आता है नहीं, वो इमदाद बड़ा छोटे हमें देना भी मोटी कार्ड दिया, बोलता हमें क्या भी कर, क्या भी काम आने वाली चीज दिए तो चल
सरल था, कपड़े दिए, बूट आन दिए, क्या था के काम। अब वो बच्चे का छोटे बच्चे का बर्थडे है, तुम्हें ले जाओ बड़ी एक टोयोटा की कार गिफ्ट करे तो फायदा क्या है? नहीं होता। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूद होता, हमें सबसे ज्यादा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा पसंद क्या चीज है? सबसे ज्यादा सबसे पसंदीदा चीज है जो अल्लाह ताला का जिक्र। वो सबसे क्यों? ये इन्वेंटर को बोले तो बल्ब को कौन की इन्वेंट किया, करेंट को कौन की इन्वेंट किया? बनाने वाला। ये नहीं था दुनिया के अंदर। ये होता कि साइंटिस्ट बैठा, उसके अंदर पूछा क्या क्या चीज को करेंट बनाया, ये लाइटा बनाया, ये कपड़े बनाया, ये क्या क्या चीज बनाया, उसे बोलते इन्वेंशन करने वाला। ये जो इन्वेंशन, जो जिक्र का इन्वेंटर कौन है बोलते तो जो जिक्र को पैदा करने वाला, जिक्र को बनाने वाला अल्लाह नहीं। अल्लाह सिर्फ उसका नाम भी नहीं था। कोई चीज अल्लाह के वास्ते पुकारने ना अल्लाह की जबान थी, ना अल्लाह की सूरत है, ना कोई अल्लाह की शक्ल है, ना कोई अल्लाह के हाथ है, ना अल्लाह के पाँव है, ना अल्लाह ताला बोलिया तो सुनने वाला है, ना अल्लाह ताला क्या कराया तो देखने वाला, कोई नहीं था। मगर अल्लाह का नाम रखने वाले सरकार मदीना। जैसा बाप, जैसा दादा पैदा हुआ तो कौन करता है? जो कौन से भी एक अच्छा आदमी है आप उसका बच्चे का नाम रखता है। ऐसा खुदा की कसम अल्लाह ताला का अल्लाह सर को नाम भी नहीं था। क्या अल्लाह का नाम था? क्या पहले अल्लाह सर को किसे मालूम था? अल्लाह की रबूबियत बताना। अब मैं यहाँ जिक्र करूँ, मैं किसी से बयान करना तो सामने अज्ञान नहीं, अज्ञान नहीं तो बयान कहेगा, अज्ञान नहीं तो बयान कहेगा। जमात से नमाज पढ़ने के वास्ते जमात नहीं तो नमाज कहेगा। ऐसा कोई नहीं था मौजूद। खुदा की कसम सिर्फ खुदा था। खुदा के वास्ते कोई उसका नाम भी नहीं था, उसका कोई शान भी नहीं थी, कोई उसका कुछ भी नहीं था। मगर रसूल अल्लाह वो शख्सियत है। खुदा की कसम आकर अल्लाह के अल्लाह को नाम, अल्लाह को रहीम कहा, अल्लाह को करीम कहा, अल्लाह को सत्तार कहा। ये सब चीज जो है सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिससे इन्वेंटर, वो आकर अल्लाह ताला के जिक्र को बनाने वाले, उनको जिक्र को पैदा करने वाले, अल्लाह ताला की शान को बढ़ाने वाले वो वाहिद ऐसी शख्सियत है जो खुद अल्लाह ताला सारी कायनात को पैदा करने वाले। मगर मेरे हबीब, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो शख्सियत है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रबूबियत को दिखाने वाले। वो अल्लाह ताला रब है। अगर सरकार ना होते तो खुदा की कसम अल्लाह को पहचानने वाला कौन अल्लाह ताला को मानते, कौन अल्लाह ताला के वास्ते पूजा करते, कौन उसकी नमाज पढ़ते, कौन उसका जिक्र करते? ये सच्चा हबीब का जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जिक्रुल्लाह, ये जो जिक्र है ये अल्लाह ताला के हबीब ने बनाया। ये पहला, ना नमाज, ना रोजा था, ना हज था, ना ज़कात था, ना काबा था, ना कुरान आया, ना तौरेत आई, ना इंजील आया, ना ज़बूर आया, ना कोई जिक्र आया, ना कोई हसीना आया, ना कोई आकर उस रही पे आया। ये सब चीज नहीं था, मगर अल्लाह के रसूल ने ये जिक्रुल्लाह को बनाया। खुद अपने आप सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जिक्र को पैदा किया, जिक्र को बनाया। अब जो चीज उनको बनाई हुई थी, अब पीछे फिक्र कर दिया, हमारी बिल्डिंग हमें बनाए, हमारे बच्चे, हमारी बिल्डिंग, हमारी कार की कैसी हिफाजत कर। अब दूसरे की चीजों को हिफाजत करती। हमारे घर में एक प्लेट शादी में गई तो उठा को दो, मगर खान खान में भाई वहाँ आती, वहाँ बैठ जाओ क्या करती है, हाथ खाती हाथ छोड़ हो जाए। ये अल्लाह के रसूल का घर, एहलबैत का घर। खाए तो चीजें उठा को रखते, खाए तो चीजें भी उठा को रखते भी नहीं, उठा को देते भी। जरा ये सब चीजें फिक्र करना। क्यों? खान खा आकर मुरीदों की खान खा, मुरीदों के बाद से ये सब चीज हमें करेगा तो गलत। सामने हमारा देख तो सारे मुरीदा तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जिक्र को पैदा करे। अब वो चीज जो चीज उनकी खास हो, अगर हमारी खास चीज को हम ना फिक्र है। अब दूसरे को क्या फिक्र है? हमारा सिलसिला है, हमारे खलीफे नहीं, हमारे मुर्तदा है। अब उन्हें फिक्र है सुबह से उन्हें अंदर काम करे, उन्हें इमदाद काम करे, उन्हें कौन की काय काम करे कि हमारी चीज, हमारा खान खा हम ना फिक्र। अब वो चीज दूसरे की जगह हुआ तो हमें जा करती, हमें नहीं था। ऐसा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास चीज क्या है? ये अल्लाह ताला का जिक्र। अब ये अल्लाह ताला का जिक्र करे तो अल्लाह खुश नहीं होता, अल्लाह से पहले सरकार मदीना खुश होता। क्योंकि जो मैंने जिक्र किया वो मेरे बंदों तक गया, और वो बंदों को जाकर फिर सरकार मदीना के पास ही जाता। हमें डायरेक्ट अल्लाह ताला को खुश नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह ताला को ना दिमाग है, ना दिल है, ना आंख है, ना पैर है। जो कुछ भी करना सरकार मदीना को करना। अगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हो गए, समझ लेना अल्लाह ताला खुश हो। क्योंकि अल्लाह रसूल उलुल अम्र मिनकुम, इताअत करो अल्लाह की, उसके रसूल की, और तुम्हारे में से जो बेहतरीन शख्सियत है उसकी इताअत करो। अगर ये करेंगे इंशाअल्लाह हमारा बेड़ा। ये मिलाद नबी की महफिल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, एक दो 5 मिनट इंशाअल्लाह। सरकार दो आलम ऐसी ऐसी शान है, इनका मर्तबा, इनकी बुलंदी
بارے میں کیا بولا؟ ان کی صرف نام، ان کی باڑی نہیں، ان کا خون نہیں، ان کا جسم نہیں. ایک واقعہ ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی محفل میں بیٹھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں بیٹھے، محفل میں بیٹھ کو کیا ہوتا ہے، یہودی آیا کہ کیا ہوتا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بولتا، خلاف بکتے رہتا، سرکار نہیں پوچھے عادل اللہ یہ وہ سرکار کی محفل میں بیٹھی، صحابہ بیٹھی، آتا یہودی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بکتا ہے، نکل جاتا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ بولتی معافی، سرکار دو عالم چپے رہو، بیٹھ جاؤ معافی نکل جاؤ، نکلتے پیچھے سے ایک صحابی چل جاتے، اس کے پیچھے ایک صحابی چل جاتے، صحابی جاتے بہت دوری 100-150 کلومیٹر نکلے، مدینے کے باہر نکلے کیا ہوتا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ محفل چھوڑ کو چل جاتی، وہ یہودی کے پیچھے چلا، دیکھے تو یہودی آپ کو وہاں کا جگہ کا بہت بڑا امیر تھا، گورنر رہتا ہے، سرکار دو عالم کے خلاف انہیں جاتا ہے، ان کے پیچھے جاتا ہے، انہیں اندر کوئی گھستا ہے، گھستے ہی انہیں بھی کہاں کے اندر سے اس کو نکل جاتا، اندر چل جاتا، محل کے اندر چل جاتا، جب انہیں سوچا انہیں کیا خیال آتا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو، انہیں میرے حبیب کے خلاف ہو، انہیں میرے محبوب کے خلاف ہے، خدا کی قسم میں مر جاتا ہوں، اسے مار کے دل میں خیال جا کو اس کے کمرے کے نزدیک جا کو کھڑے رہتے، جب انہیں سوتے رہتا ہے اس کی تلوار اٹھا کو کھڑے رہتی، ڈر ہے، خوف رہتا ہے، اتنا بڑا گورنر ہے، وہ زمانے کا وقت کا حکمران ہے، کھڑے رہتی، کرتے ساتھ کیا ہوتی، مارنے جاتی انہیں کروٹ بدلتا، تلوار کا مان اٹھا کے نکال ہوتا، سیدھا لیتا تو اس کے پلنگ کے پر لگتا ہے، اٹھ کو بیٹھتے ہوئے سیٹ صحیح پورے جتنے میں محل میں اس کے سپاہیاں، اس کے باڑی گارڈ سب جنے پورے بھاگ کو آتے ایک ساتھ کیا ہوتا ہے، انہیں بھاگتے کیا کرتا ہے، ادھر سے نکل یا کہ نہیں کیا کرتا ہے، انہیں خود ایک تلوار لے کو پکڑ لے سکتا ہے، آیا کہ نہیں کھڑا کہ نہیں ان کو صبح یہودی کو صبح آتا ہے، صبح کے نہیں چیر آتا ہے، اجنا پورے اس کے پیچھے پڑتے پورا بھرا پورا محل بھگاتی، سیدھا محل کے چھکے بنے، بڑا محل رہتا، 4 فلور 5 فلور کا محل رہتا، سیدھا محل کے اوپر جاتا، محل کے اوپر کٹ جاتا، وہاں سے کیا کرتا پورے سپاہیاں اسے مارنے آتی، جب سپاہیاں مارنے آتی کیا کرتا، ادھر دیکھتا پورے سپاہی ادھر دیکھتا، 4 محلے سے نیچے کیا کرتا دیکھتا، یا اللہ تیرے حبیب کے سطح میں تیرے حبیب کی عزت بچانے کا آتا ہے، میں سننے کا یا رسول اللہ بولتا خود، یا رسول اللہ بولتی، صحابی 4 مالے کی بلڈنگ سے خود آتی، خود سے ہی کیا ہوتے، یہ کان ٹوٹ جاتی، ایک پاؤں کی ہڈی پوری ٹوٹ جاتی، جب ٹوٹ جاتے تو وہاں سے بھی جا کر کے نیچے سے اتر کا پورے سپاہیاں آتے، اب اس کے ہاتھ میں تلوار بھی نہیں ہے صحابی کے، اب کچھ ٹانگ لے کو کام بھاگی، پورے جنے مارنے آتی، کیا کرتی، پھر یا رسول اللہ بولتی، اپنی ٹانگ کو تھوڑی ڈالتی، توڑ کو کیا کرتی، اس کی ٹانگ کو ڈھال بنا، دیکھا آپ کو تلوار کے واسطے ڈھال آتی ہے، ایسا پوری جگہ تلوار سے مارے تو اپنی ٹانگ کو ڈھال بنا، مارتے بچے ٹانگ ٹکڑے ہو خیمہ ہو جاتے ٹانگ، پھر ٹانگ آتے مدینے کے نزدیک آتی، مدینے کا دروازہ رہتا، مدینے کے دروازے میں گھس جاتے، جب یہ یہودیاں مدینے کے دروازے میں گھستے بارڈر رہتا، ان کا بارڈر اب جاتی ٹانگ کو خون جا رہا، جا کو حضرت عمر کے پاس جاتی، جا کو بولتی ہے عمر میں ایسا کر رہا، حضرت عمر کیا کرتی، جب سرکار مدینہ تمہارا حکم نہیں تھے تمہیں کیسا کر، تمہیں غلطی کر، حضرت ابوبکر صدیق کے پاس جاتی، انہوں بھی ہٹاتی، جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حکم نہیں دیے تمہیں کیسا حکم کے خلاف کرے، تمہیں کہیں کو جا کو یہودی تمہارے، جاتی عثمان غنی کے پاس، انہیں بھی وجہ بولتی، میں کریات تو سرکار دو عالم کی شان میں، یہ کیا پورے جنے مجھے یہ کرے، جاتی آخری میں مولا علی مشکل شاہ کے پاس جاتی، جا بولتی یا علی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی قسم ایک لفظ بھی سننا نہیں چاہتا، مگر کیا کہوں میرا خون پلگا میں قتل لے، میں جا کو مار ڈالا، جان سے مار ڈالا، اور جان سے مار کو میری ٹانگ پوری تھی، میری ٹانگ خود کو میں لڑنے کے واسطے میرے پاس تلوار نہیں تھی، وہ ٹانگ کو میں نے ڈھال بنا کر ان کے تلواروں کے بچوں میں واپس آیا، میرے جسم کے اوپر پورا خون ہے، تو مولا علی مشکل شاہ ان کی پیٹ کو سپتا بولتے چل اب تو چل جنت کو چل، اب تو سرکار جنت کو چل، سرکار مدینہ کے پاس جنت کو چل کر بولتی مولا علی مشکل شاہ اپنے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی کو لیتا ہے، اب وہ جنت کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر ہے وہی جنت، علی کی جنت، وہ جنت کی ہمیں پورا کے پاس علی کی جنت، مولا علی کی بات بھی دیکھو کیسی ہے، علی کی جنت ہماری جنت پورا کرنے بھاگا کرنے کہیں مرغیاں کہیں قوم جنت، میں خدا کی قسم اہل بیت و علی کی جنت وہ ہے جہاں پر سرکار کا قدم ہے، خدا کی قسم علی کی جنت جنت کے پاس مارتا بھی جاتی علی، مولا علی مجھے مار کو کہتے جنت کو بھیجا، بولتے
मार को जन्नत को भेजा नहीं, तू चल मेरी जन्नत के पास जाती। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में ये मेरी जन्नत, अली की जन्नत। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीत को क्या पूछती क्या हुआ, बोलती आपके गुस्ताखी में बोला, खुदा के कसम मुझे आपको दिमाग फिरेगा, तुम्हें बोले रही ना, हुक्म करे रही ना, खुदा के कसम मैं हुक्म को सुनिया भी नहीं, अल्लाह ताला वो काना तक तुम्हारी आवाज मुझे सरकार मदीना सुने भी नहीं है, जानों को मैं गया कत्ल कर डाला, कत्ल को मेरे कान टूट गई, कान मेरी टूट गई, हाथ में लिया, लड़का लड़या लड़को यहाँ लेकर आया, मेरे जिस्म के ऊपर टुकड़े टुकड़े खून है, पूरा जिस्म खूना खून लहू लुहान है, मेरी टांग ऐसी हो, टांग रसी तो 2 अड़ी की हो पर रसी ऐसी 5 इंच, टुकड़े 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 पीसा हो गए। बोलती कांगे बोलती उनकने क्या बोले, सब जने मंदिर ऐसा बोले कि सरकार द्वारा के खिलाफ चले गए, सरकार द्वारा हुक्म करेगी, तुम्हें खिलाफ है, तुम्हें खिलाफ है, तुम्हें खिलाफ है। सरकार द्वारा बोलती है ऐलान करो, सबको बोलो, सारे सहाबा को जितने भी अजान दो सबको बोला। मौला अली खड़े थे, बुलाती मदीने की मस्जिद में सुबह थी, आओ सरकार मदीना का हुक्म है, आओ पूरे सहाबे आजू बाजू सब जने सरकार द्वारा बुलाती, सब जने आती, सब जने आपको सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखाते ये जो शख्स जो मेरा सहाबी ने किया, खुदा की कसम मेरा हुक्म था बेशक कि तुम्हें मैं उसे नहीं मार, उसे कोई आदमी जाकर वो यहूदी को नहीं मारना, खुदा के कसम ये मेरा हुक्म था। ऐ सहाबियों तुमने वो हुक्म सुना, मैं खुदा की कसम जिस वक्त वो सहाब वो यहूदी आकर मेरे खिलाफ कह रहा था, अल्लाह ताला ने आसमानों से कहा कि ऐ शख्स उसको मारो, वो हानि है, वो हरामी है, वो यहूदी को कत्ल करो। अल्लाह ताला ने वहाँ आसमानों बैठकर अल्लाह ताला ने एक हुक्म जारी किया कि जो मेरे हबीब के खिलाफ है वो दुनिया के अंदर नहीं रहना चाहे उसको कत्ल करो। वो खुदा की कसम है सहाबियों तुमने ये आवाज नहीं सुनी, ये सहाबी ने वो आवाज सुनी और कत्ल कर। ये इश्क पूरे जने परेशान, या रसूलुल्लाह हमारे साथ तुम्हारे साथ तुम्हें ऐसे दाना जिना के साथ चाहते हैं, तुम्हें ऐसी खिदमत करे, तुम्हें ऐसी बोलती ये खिदमत नहीं, ये जिना रहना नहीं, ये खर्च करना नहीं, खुदा की कसम इन्हें सबसे ज्यादा तुम्हारे से मोहब्बत करता और ऐसा सुनता जो अल्लाह ताला कहता वही सुनता। इसके बाद से सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाती, सारे सहाबियों के पास बुलाकर कहते तेरी टांग खून भरी टांग उसकी टुकड़ा हो जाती। सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना लवाब दहन उठाते, अपना थूक उठाती, वो टांग को लगाती, कहती वो सहाबी को ऐ सहाबी लगा, जब वो सहाबी उनको टांग को लगाता तो सारी टांग आ जाती, सारा जिस्म के पूरे जख्म जम जाती और वो जंग के अंदर सारे जंगों के अंदर वो सहाबी ऐसा लड़ते बूढ़े थे, तकरीबन 60-70 साल के बूढ़े थे, मगर जब भी लड़ते तब भी जाकर भागते, घोड़ों पर भागते और उनके ऊँटों के पर भागते, खुदा की कसम ना घोड़े पर चलते ना ऊँट पर चलते। जब भी कोई जाकर अटैक होना था, जब भी क्या करते थे सारे लोग घोड़ों से आते, मगर ये सहाबी सबसे पहले जाकर मारते और कहते खुदा की कसम मेरी टांगों में उस दिन से इतनी ताकत थी, खुदा की कसम ना कायनात का ना कोई घोड़ा ना कोई हाथी, कोई तेज से तेज जानवर भी हो, खुदा की कसम मेरे से तेज दौड़ ही नहीं था। इतनी खूब का इतनी कराम खूब की अब शराबा खूब आकर क्या है सरकार द्वारा और हमारा खूब क्या खूब है तो क्या करती है, खूब से क्या मिले तो कुछ मिल जाती है, इतना बड़ा पीर खूब क्या तो विचार उनसे भी क्या करता है, फिजूल चीज बेकार की चीज, खूब बेकार की चीज। देखो सरकार हमें थूके तो खाली हमें एक बार थूके तो हमने जराशिमा इंसान हमें थूक डाले तभी जराशिमा पैदा हो जाती। खुदा की कसम सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का थूक ऐसा है कि शिफा हो जाता है। देखो उसका सरकार का देखो सरकार की दूर की बात मक्खी मोती मक्खी जहाज की मक्खी कैसा जहाज को जाके फूलां करे जाते फूलां को जाको अड़वा हमें भी जाको फूलां से निकाल फूल तोड़ो सामने से निकाल फूल से तो फूल अड़वा रहा, मगर ये जाको मक्खी जाको शहद जाको लेने का आपको शहद के सत्ते में सोचती है कैसा होगा। हकीकत में क्या है ये शहद जो है वो मक्खी का शहद की मक्खी का सूप शहद की मक्खी का सूप शहद क्या है शहद की मक्खी का सूप क्या दूसरा चीज है उन्हें सूप को क्या करती शहद की मक्खी मेरे को जाकर छत्ते के अंदर उसका सूप डाला लिखो वो शहद हमें पीते काफी तो शहद क्या है शहद की मक्खी का सूप इतना कहते दूसरी चीज शहद की मक्खी का सूप को शहद बोलते वो सूप कैसा बनता है जब सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जरूरत पड़ती हुई जाती है जरूरत पड़ते हुए जाकर शहद कड़वे शहद को जाकर
انہیں اپنے منہ میں لے کو اس کی زبان میں لے کو اس کی پھوک کے ساتھ ملا کو واپس آتے ہیں. اب واپس آنے تک انہیں درود پڑی تو وہ شاید بن گیا. وہ سب سے بڑی کرامت. اب وہ لے کو جا کو کائنات کے اندر کیسے مشنر آگے رہی گا, کیسے کائنات کے اندر ایسے ایسے سائنٹسٹ آ گیا. میں خدا کی قسم تمہیں خود سے ڈائریکٹ شہد نہیں بنا, کوئی تو کائنات کے اندر خود سے ڈائریکٹ شہد بنایا کیا, بنا بھی نہیں سکتا. یہ صدقہ رسول جب وہ شہد کی مکھی جا کر پوچھتی ہے, پوچھنے کے بعد محمد و آل محمد کے اوپر, صرف محمد کے اوپر نہیں, سمجھ لینا نہیں کہ سرکار سے محبت کا غالب ہوگا, اس کے واسطے آل ہونا, کیونکہ سرکار مدینہ فرماتی کہ میرے جسم کا ٹکڑا پاتی تمہیں ارے تو سرکار سے محبت سراپا کرنا تو تمہیں آل میں سرکار کے ہاتھ کو کر دو, سرکار دو عالم کی منڈی کو کر دو, تو بیکار. سرکار بولتی علی میرا ہاتھ, علی میرا ہاتھ, حسنین و حسین میرے دو آنکھیں. اب ڈرے تو وہ بولے تو سارے جسم کو کرنا تو محمد علی فاطمہ حسن و حسین سے کرے تو محمد صلی اللہ تعالی. اس کے واسطے بولتے تو ہم تو یا حل الوباء الفاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ ابناہما فاطمہ. حقیقت میں یہ پانچ چیز, حقیقت میں یہ پانچ چیز مقصود ہے کائن. مقصود کو بولے تو اللہ تعالیٰ حقیقت میں بنایا تو یہ پنجتن کے بعد, پنجتن پاک سے یہ ساری کائنات کو بنایا تو ان کے واسطے یہ ایک مصطفیٰ, ایک مرتضیٰ, ایک فاطمہ اور ان کے اولاد. اگر یہ نہیں خدا کے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, نعرہ غوثیت. کوئی ان کی فضول کے بارے میں بولی, فضول بولو تو بیکار چیزوں کے بارے میں نہیں بول سکتا. دیکھو ایک بات, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نشانی کے اوپر پسینہ جا رہا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سوری حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دیکھتی سرکار دو عالم کے پیشانی کے اوپر پسینے کے قطرے دیکھتی, سوری سرکار دو عالم چھوٹی شیشی لیتی, حضرت سلمہ جا کر کے وہ پسینے کو اٹھا کو, پسینے کے خطرہ کو اٹھا کو 2-3 خطرے ایک شیشی میں جمع کر لیتی, ایک شیشی میں جمع کر لیتی. اب جمع کرنے کے بعد جب جمع کر رہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ جمع کر رہی, پسینہ جمع کر رہی, تو سرکار دو عالم جاگ جاتی, پوچھتی اے سلمہ کیا کر رہی, اے سلمہ کیا کرتی, پوچھتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا جو پسینہ تھا, پسینہ آپ کی پیشانی سے بہ رہا تھا, میں سوچی کہ پسینے کو میں رکھ لوں, کوئی استعمال کر. خدا کی قسم حضرت سلمہ جب بھی وہاں پر اس محلے میں حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ام المومنین نبی کی بیوی تھی, ان کے جو رشتہ دار, ان کے بھائی بہن, ان کے رشتہ دار تھے, جب بھی ان کے گھر میں شادی ہو, ام سلمہ کے خاندان میں شادی ہوتی, تو ام سلمہ کیا کرتی, جا کر وہ عورت کو, وہ مرد کو, ان کے گھر میں جس کی بھی ہوتی, وہ عورت اور مرد کو جب بھی وہ نکاح کو جاتے تو ام سلمہ اس شیشی سے چھوٹا سا اٹھا کر وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ پسینے کے خطرے سے وہ ذرہ اٹھا کو کیا کرتے, وہ عورت کے اوپر یا نوشوں کے اوپر یا اس کی عورت کے اوپر لگاتے. اب جب لگاتے وہ محفل میں جاتے تو سارے لوگ پریشان ہو جاتے, کہاں پر سرکار مدینہ, اتنی خوشبو ہوتی, اتنی خوشبو ہوتی, ایک بار لگا لے تو اس کا چہرہ نور ہو جاتا, اس کا سارا جہاں پر شادی ہوتی وہ نور ہو جاتا, جہاں پر وہ قدم رکھتی وہ نور ہو جاتا. اور خدا کی قسم ان کی جسم کے اوپر نہیں لگاتے, ان کے کپڑوں پر لگاتے, مگر جب ان کی اولاد ہوتی تو ان کی اولاد کو سونگتے تو سرکار مدینہ کی خوشبو آتی. سرکار کا خالی پسینہ اگر جسم پہ لگے, جسم کے کپڑے پہ لگ گیا, تو اس کی اولاد میں آج بھی وہ اولاد جو ہے آج بھی مدینے کے اندر, شام کے اندر موجود ہے, تھوڑے بہت ان کے جسم کے اندر, ان کے پسینے کے اندر آج بھی وہ خوشبو موجود ہے, کیونکہ وہ خوشبو ایسی ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھو, ان کے خالی فضول کہتا ہے, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم وہ مبارک ہو, ان کے بال مبارک ہو, ان کے داڑھی, ان کے زلفوں کی کیا کرتے صحابہ رکھیے, صحابہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم حج الوداع کو, حج کو گئے, جب سرکار دو عالم اپنے بالوں کو کاٹا, جب بالوں کو کاٹا تو صحابہ پورے لڑنے شروع کر, منجے تجھے, منجے تجھے, منجے تجھے, کئی کو لڑ, پورے جنے کئی کو لڑ. سرکار پوچھے کئی کو لڑ, نہیں سرکار دو عالم منجے ہو, نہیں سرکار دو عالم لڑے, بلا کو پوچھتے کئی کو لڑ, بولتی ایک صحابی اکرمہ ہے, وہ صحابی کہا کہ جنگوں کے اندر, جب بھی جنگ کے اندر جاتے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ, تو ایسا ہوتا کہ ہزاروں کے لوگ ان کے پر ٹوٹ پڑتے, تلوار چلاتے, تیر چلاتے, بھالے چلاتے,
ان کے اطراف میں پورا کاٹتے مگر تلوار ان کے جسم سے گزر جاتی ان کو کٹتا بھی نہیں، وہ کٹتے بھی نہیں تھے، نیزے آتے نیزے باہر نکل جاتے، مارتے لوگ مارتے پتھر مارتے بھالے مارتے، جنگ کے میدان کے اندر ان کو تلواروں سے مار لگتی، مگر ہم لوگ دیکھتے دوسرے صحابہ رکھتے کہ وہ صحابی کو آ کر تلوار گزر جاتی مگر ان کو چوٹ نہیں لگتا۔ ہمیں پوچھے کیا ایسا ہوگا، ایسی کرامت کیا ہے تمہارے میں، تلوار تمہارے اوپر پڑ رہی، تمہارے اوپر نیزے پڑ رہی، نہ تمہارے اوپر نیزے کا افیکٹ ہے نہ تلواروں کا افیکٹ نہ کوئی چیز کا، مگر یہ سب چیز ہو جانا کیسا؟ تو انہوں بولتی یہ ایک بار سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ منہ مبارک مجھے ملا، یہ منہ مبارک ملا، میں اس کے بعد وہ منہ مبارک کو میں نے امامے میں رکھا، اور خدا کی قسم اس کے بعد میں جنگ کو جاتا، جنگ کو جا کر وہ آ کر مجھے قتل بھی کرتے، تلوار بھی چلاتے سروں پر میرے، مگر تلوار گزر جاتی میں کٹتا نہیں تھا۔ یہ ایسی بابرکت چیز کی سرکار دو عالم کا منہ مبارک، بولے سرکار کو یا سرکار ایسا تھا کہ یہ اکرما نہیں مرتے، اس کے واسطے میں آ کر منہ مبارک کے واسطے لڑتے، اور جو لڑتے خدا کے قسم سرکار منہ مبارک کو رکھ کر بہت سے صحابہ نے ساری دنیا کو جیتا، اور یہ ایسے ایسے کرامات ایسے ایسے موجود ہے خدا کے قسم کوئی بیان ہی نہیں سکتا، ان کے پسینے کے، ان کے لباب دین خوب ڈالے سرکار مدینہ، خوب اگر کوئی کنویں میں کڑوے کنویں میں خوب ڈالے خدا کی قسم وہ شہد سے میٹھا پانی، شہد سے میٹھا پانی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک رکھ لے زندگی میں وہ انسان مر ہی نہیں سکتا، انہیں قتل ہو ہی نہیں سکتا، ایسی ایسی کرامات کی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ دیکھو فضول چیز کی ایسی کرامات رہی تو آج دیکھو خدا کی قسم خون کی کیسی کرامت، فضول کے خون تو فضول نہیں، خون کہتے فضول، انسان کا خون نکالا لے تو رہتا ہے، انسان بال نکال لے تو رہتا ہے، ناخون نکالا لے تو رہتا ہے، پسینہ نکلا تو مرتا تو نہیں، پسینہ نکالے تو کوئی مر جاتا کیا، بال نکالے تو کوئی مرتا ہے، خون نکالے تو کوئی مرتا ہے، خون نکالا لے تو خون بہت اہم چیز، اب جب فضول چیزوں کی ایسی شان ہے تو سرکار دو عالم کا خون کی کیسی شان ہے، خون کی شان کیسے رہیں گے؟ اب وہ خون فاطمہ، اب وہ خون حسن ہے، وہ خون حسین ہے، وہ خون علی رہیں گے، اب یہ فضول چیزیں ایسے بڑے کرامت آ کرے تو یہ خونہ کیسے؟ یہ خالی فضول چیز سرکار دو عالم کا بال اسے مرنے نہیں دیتا تو امام حسین اسے کیا کرنے دیتے، امام حسن کیا نہیں کرنے دیتے، اس کے واسطے ان کا مرتبہ ایسی ہے، خدا کی قسم سرکار مدینہ نے فرمایا یہ میرا خون سے، علی میرا گوشت ہے، علی میرا خون ہے، علی میرا جسم کا ٹکڑا ہے، جو ان کو عزت کرتا ہے سمجھ لینا وہی میرے مجھے عزت کرتا ہے، تو اس کے واسطے میلاد النبی کو کرتی بولو، حقیقت میں میلاد النبی سرکار مدینہ کو خوش کرنے نہیں، سرکار مدینہ کو خوش کرنے نہیں، سرکار مدینہ خوش کب ہوتے تو تمہیں امام حسین کی مولود بنا، سرکار دو عالم خوش ہو، کیونکہ سرکار امام حسن پیدا ہوئے، سرکار مدینہ خوش تھے نہیں تھے، فاطمہ الزہرا پیدا ہوئے، سرکار دو عالم خوش تھے نہیں تھے، مولا علی پیدا ہوئے، سرکار دو عالم خوش تھے نہیں تھے، اب ان کی خوشی کرے تو امام مولا علی یا فاطمہ الزہرا حسن حسین ان کی خوشی میں خوشی کرے تو سرکار دو عالم خوش ہو، سرکار دو عالم خوش ہوتی، اور سرکار دو عالم خوش ہوئے تو اللہ تعالیٰ خوش ہو، اللہ تعالیٰ خوش ہو، ایسا اگر ہمیں میلاد النبی کرے تو ہم نہ حسن و حسین و علی و فاطمہ خوش ہو، یہ ان کو سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے، کیونکہ سرکار دو عالم کی سب سے زیادہ خوشی کی تھی ان کی محبت کرے تو خوشی، اور بنجت پاک کو ان سے محبت کرے تو خوشی، آج یہ خوشی کرنا یہ چاروں یہ جو علی و فاطمہ حسن و حسین، علی خطیم النار و جنت، خطیم النار و جنت تو دوزخ کو جنت کو بانٹنے والے ہیں، اگر کوئی دینا تو دوزخ علیج دینا، دینا تو جنت علیج دینا، اگر عورتوں کی سردار کون سے بھی میکل لال دنیا کے اندر پیدا نہیں ہوا دینے کے واسطے جنت، نہ کوئی پیر ہے نہ کوئی غوث ہے، سب ان کے نالین کے پورے آ کر ان کے غلام، ان کو ملی تو انہوں دیتے تھے، سارے غوث بھی آ کر ڈائریکٹ نہیں دیتے، علی کا صدقہ علی بولے تو جاؤ تمہیں 50 بخشا لے تو 50 بخشانا، اگر غوث کے پاس تمہارے مریداں کو علی اگر حکم کرے تو جا کو دینا، اگر علی حکم نہیں کرتا کوئی کائنات کے اندر، مولا علی مشکل کشا خطیم النار و جنت، خاتون جنت عورتوں کی سردار، خدا کے قسم ساری عورتوں بھی رندے، کیسی بھی بڑی عورت رندے کیسی بھی چھوٹی عورت رندے، فاطمہ الزہرا کی خدا کی قسم جب تک وہ عورت کے اوپر نظر کرم نہیں ہوتی خدا کی قسم انہیں بخشش نہیں جاتی، انہوں کوئی عورت بخشے نہیں جاتی، اس کے واسطے ہمارے خانقاہ میں ان کا ذکر، ان کا نام کی جو کام کے آدمیاں ہیں ان کا نام لو، بیکار کے آدمیاں کا نام لے کو پیدا کر، فاطمہ الزہرا خاتون جنت، حسن و حسین اہل شباب الجنت، جنت کے سردار، اور امام حسن امام حسین،
اگر ہمیں جنت کو جانا، جنت کو کو جانا حوران کے واسطے ملائکہ، جنت نبی کی، جنت سرکار مدینہ وہاں موجود ہے، جنت میں امام حسن حسین کی سرداری ہے، ہمیں ان کے غلام بننے جنت کو جانا. یہ نہیں حوران کے واسطے، ملائکہ کے واسطے، شہد کے واسطے، دودھ کے واسطے نہیں، خدا کی قسم ان کی غلامی جنت میں ملتی ہے. اگر کوئی غلامی کے واسطے، غلامی کا شوق کے واسطے ہمیں جنت کو جانا، وہاں پر ساری دنیا کے سارے مومن، سارے نبی وہاں موجود ہیں اور سب حسن حسین کے غلام ہیں. ساری دنیا اس کے واسطے یہ مولود نبی سرکار امام حسن حسین کو بڑی خوشی کی تھی. ہم نہ خوش کرنا چاہتے، اگر ان کو خوش کرے سمجھ لینا اہل بیت کو خوش کرے. اللہ کے رسول فرماتی یا اے میرے اہل بیت، یہ علی ہے، یہ حسن ہے، یہ حسین ہے، یا اللہ جو ان سے محبت کرتا ہے تو انہی سے محبت کر، تو انہی سے محبت کر، اور جو ان سے محبت کرنے والوں سے محبت کرتا، جو امام حسن حسین سے محبت کرتی وہ محبت کرنے والوں سے محبت کرتا، یا اللہ تو ان سے بھی محبت کرتا. اب اس کے واسطے ہمیں اولیاء اللہ کو، بزرگان دین کو محبت کرتی، بھائی تو بولے تو حسن حسین کو محبت کرتی. اور سرکار مدینہ فرماتی کہ جو ان سے محبت کرنے والوں کو محبت کرتا ان سے محبت کرتا. اس کے واسطے ہمیں محبت دکھانے کی، اور سب سے بہترین چیز کیا دکھانے کی؟ کل یہاں سے بھی ہمارے خان سے بھی پروسیشن نکلا، میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جلوس محمد ہی نکلی. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آئندہ سال بھی ہمارے خان سے جلوس نکالیں گے انشاءاللہ. بہترین سے بہترین ہمارے خان کرے، ہمارے شکر نصب کرے، ایسا بہترین تھا. اللہ تعالیٰ ان کو طاقت، ہمت، حیاتی تندرستی عطا فرمائے. تبھی سرکار کیوں یہ جلوس محمدی ہے، محفل میلاد ہے، ان کے نام پر پلانا یا خدا کی قسم کائنات کے اندر سمجھ لو، یہ اگر کوئی جنتی ہے جنتی کرتا، دو ذخی کو تمہیں نیچے سے اوپر میلاد کے واسطے 2 روپئے دے، حرامی نہیں دیتا، سمجھ لینا انہیں دوزخ میں جا. اللہ تعالیٰ دوزخی کو کبھی بھی دینے کا کوئی در نہیں کھڑا. میلاد کی محفل سجانا، یہ پھولا بننا، یہ سب چیز کیا ہے؟ یہ کہ جتنا وقت ان کے اوپر خرچہ کرتے ہیں خدا کی قسم، اتنا وقت سرکار مدینہ محشر کے اندر ہمارے اوپر دے. اگر ہمیں ان کے واسطے وقت نکالے، خدا کی قسم محشر کے اندر لاکھوں کروڑوں لوگ، اب اس کے اندر ہزاروں لوگوں کے اندر اگر ہمیں ڈھونڈنے کو پھرنا اگر وہ بولے تو خدا کی قسم ہم نہیں ملتے. اگر یہاں دنیا کے اندر محفل سرکار مدینہ کے اوپر خرچ کرتے وہاں پر ہم نہ اچھا ہو جاتا. ہمیں خبر کے واسطے، ہمارے حشر کے واسطے، ہماری آخرت کے واسطے، ہماری عاقبت کے واسطے، جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے انہیں خانقاہ میں آتا ہے یا میلاد کے اوپر خرچ کرتا ہے. جس سے اللہ تعالیٰ نہیں آتا انہیں سرکار محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی دن کو سرکار بلاتے ہیں. کون سے بھی آن دے، کون سے بھی نہیں آن دے، کیا سے بھی کریں دے، ان کے ضلع میں نفاق بن دے، ان کے ضلع میں بہت بڑا خلیفہ، میں بہت بڑا مرشد، میں بہت بڑا کٹے بنیا، کیا بنیا تو نہیں. اگر یہاں کو یہ چیز محفلہ میں انہیں نہیں دکھایا کہ ہم بھی ان کے ساتھ ہیں، ہم بھی سرکار مدینہ کے ساتھ ہیں، تو دنیا والے اسے عزت کہاں دیں. اب صحابہ رسول کو عزت کہاں سے آتی؟ سنگت رسول سے، سنگت رسول سے. اب قرآن کو عزت عظمت، قرآن کے اوپر ریاض ہوتا ہے. اب قرآن کو کھائی کے اوپر ریاض ہوتا ہے، کپڑا ہوتا ہے. ہمیں وہ کپڑے کو، وہ کپڑے کی کیا بھی عزت نہیں. کپڑا جب نسبت وہ قرآن سے رکھتا ہے، وہ نسبت کے واسطے وہ کپڑے کو نہیں، تو کپڑا کا اثر وہ کپڑے سے احمد بنا. اب وہ شرٹ پہنا کو شرٹ کو چنو تو بندی چنتی. اب وہ کپڑا لے تو قرآن کے اوپر رکھتا ہے. وہی تھا اس کی نسبت، جب تک نسبت رکھتی خانقاہ سے، اہل بیت رسول اللہ سے، جب تک نسبت رکھتی خدا کی قسم ہمارا مقام بلند. جس دن نسبت چھوڑ ڈالتے سمجھ لینا ہماری اوقات کیا ہے. ایک نسبے سے پیدا ہوئی، نسبہ اگر وہ بولے تو غلیظ چیز، وہ غلیظ چیز سے غلیظ چیز میں چل جاتی. جب یہ چیز میں آئے تو ہمیں نسبت رکھنا، خانقاہوں میں نسبت رکھنا، بہت پاس سے نسبت رکھنا. نسبت کیسی رکھتے تو ان کے خوشی میں خوشی کرنا، غم میں غم کرنا. یہ سب سے بڑی اور بہترین چیز کیا ہے؟ ان کے خوشی میں خوشی کرو، غم میں غم کرو. خوشی میں بھی کھلاؤ، ان کے غم میں غم ہے، ان کے نام پہ سبیل کرو، ان کے نام پہ بھی کھلاؤ. سب سے کھانا کھلانا سب سے بڑی اللہ کے نزدیک، سرکار دو عالم کے نزدیک، پنجت نقاط کے نزدیک، 12 اماموں کے نزدیک اور غوث اعظم ہر بزرگ کے نزدیک سب سے بڑی عبادت ان کے نام سے کھانا کھلانا ہے. انشاءاللہ ان کے نام سے کھلاؤ. سارے مہینے میں بھی انشاءاللہ کرو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مناؤ. اب سرکار دو عالم کو منا لیا، خدا کے قسم ہماری بخشش. اگر دنیا کو جورو کو منائے، ساس کو منائے، اماں کو منائے، تمہیں نیچے اوپر تانیا کر لو، خدا کے قسم سرکار دو عالم اہل بیت کو چھوڑ کے تمہیں کسے منانے کو کہتا ہے. اللہ تعالیٰ اس محفل کو سرکار کے نالین کی جوتوں کے صدقے میں قبول فرمائے. 17 تاریخ کو انشاءاللہ یہ خالی ہمیں بنگلور کے واسطے کر، باہر سے ہمیں کسی بھی خلیفے کو بولے ان کو تو باہر آنا تکلیفاں پڑنا.
उसके वास्ते आज बेंगलुरु वाले बेंगलुरु के मुरीदान को कर लिया इंशाल्लाह 17 तारीख को मीलादुन नबी अजीम शान पैमाने के ऊपर मजदूर में हमारे पीर साहब के दरबार में हमारे खानका मजदूर के खानका में वहाँ पर मीलादुन नबी है। अब यहाँ आए सारे मुरीदान जितने भी इनके खानदान वाले इनके दोस्त अहबाब सारों को लाओ। हफ्ते का दिन 17 जनवरी इंग्लिश की तारीख बोलो 17 जनवरी हफ्ते का दिन इंशाल्लाह सारे लोग दोहर से पहले मौजूद हैं। दोहर से पहले नाश्ते करके वो निकल पाओ। मजदूर को जाम का मकान मजदूर में जाम का मकान है बस स्टैंड में उतरो रेलवे स्टेशन में उतरो जाम का मकान बोलो इंशाल्लाह वहाँ से कौन बुला ले खा जाती वहाँ जाम का मकान है। दोहर को जुलूस मोहम्मद जुलूस सरकार सल्लल्लाहु की जुलूस मोहम्मद सबसे बड़ी चीज अगर जुलूस मोहम्मदी बुजुर्गान दीन ने फरमाती जो जुलूस मोहम्मदी में जाता है खुदा की कसम जन्नत को ऐसा ही चले जाए जन्नत को बिना हिसाब किताब जुलूस मोहम्मदी वाले क्योंकि शान रसूल में निकलने वाले कभी अल्लाह ताला खड़ाता नहीं। शान रसूल महशर में क्या होता है सबको खड़ा खड़ा को पूछता तू क्या अमल करे तू क्या अमल मगर जो जुलूस मोहम्मदी निकालते हैं जो करते हैं खुदा की कसम को सवाल महशर में नो नो उनको बैरिकेड भी नहीं मजा को स्टॉपिस नहीं सीधा जन्नत उसके वास्ते जुलूस मोहम्मदी वहाँ पर खाने के बाद इंशाल्लाह निकलेगा और उसके बाद जिक्र होगी जिक्र के बाद आलिम आलिम का बयान होता है 9 सवा 9 साढ़े 9 बजे खत्म होता है इंशाल्लाह 10 बजे मशहूर और मारूफ कवाल आ रही पूरी रात कवाली है इंशाल्लाह कवाली भी सुनो कवाली भी हिंदुस्तान के शहंशाह ख्वाजा का रिवाज हमें हिंदुस्तान खादरी है खुदा की कसम खादरी रहे तो भी ख्वाजा के गुलाम खादरी भी नहीं ख्वाजा की गुलामी से खादरी हमें गौसपात से पहले ख्वाजा की गुलामी उनकी दूतों के सबसे से खादरी उसके वास्ते आओ इंशाल्लाह ज्यादा से ज्यादा घर आओ जो कुछ भी हदिया देना चाहते हैं मिलादुन नबी के वास्ते हमारे इंशाल्लाह और इंशाल्लाह 17 तारीख और 10 तारीख उससे पहले 10 तारीख को हमारी मस्जिद में रूबिया में मिलादुन नबी है जो भी आना चाहते हैं हमारे गुलपोश हाँ बड़े बड़े गुलपोश